बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीना बुक वन में हम लोग लेसन चौथा पढ़ रहे हैं ना। और चौथे का क्या पढ़ रहे हैं ये तो याद नहीं होगा आप लोगों को। इक़रा वक्तुब कह रहे हैं, इक़रा वक्तुब में जाइए। मिन ऐना फा, इक़रा वक्तुब के माना क्या होते हैं बेटा? इक़रा तुम पढ़ो, वक्तुब और तुम लिखो। हाँ, कुछ लोगों के नाम मुझे ऐसे नजर आते हैं इसमें कि जो लोग खामोशी। मिन ऐना फातिमा, तो फातिमा कहाँ से हैं? हिया मिनल हिंदे, हिया वो मिनल मिनल हिंदे, वो हिंद से वो है। हिंद से है। खराजा माने क्या होता है? निकला। निकला। फेल जब आता है बेटा, खराजा वर्ब है। क्या है? वर्ब। वर्ब जानते हो किसको कहते हैं? फेल। हाँ, एक फिर होता है हिंदी में क्रिया, कर्ता, कर्म। क्रिया यानी फेल, कर्ता यानी फाइल, कर्म यानी मफऊले बिही। क्रिया को इंग्लिश में बोलते हैं वर्ब, फाइल को इंग्लिश में बोलते हैं सब्जेक्ट, और मफऊले बिही को कहते हैं ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट। तो खराजा अरबी का रूल है, फेल के बाद क्या आता है? फाइल। तो फाइल। खराजा फेल है तो अल मुदर्रिसो क्या होगा? फाइल, यानी उस काम को करने वाला। तो खराजल मुदर्रिसो, खराजा माने निकला। कौन निकला? निकला। मुदर्रिस निकला। तो मुदर्रिस फाइल, और जो फाइल होता है हमेशा उस पर क्या होता है? पेश आता है। फाइल मरफू होता है। ये जो पेश है ये बिला सबब नहीं है, सही है। इसका एक रीजन है। रीजन क्या है? क्योंकि ये फाइल है, सही है। फाइल हमेशा मरफू होता है। होता है। मरफूउन, हर फाइल क्या होगा? मरफू होगा। मरफू खरजल होगा। मुदर्रिसो, उस्ताद निकला। अब ये मुदर्रिसा पढ़ेंगे, मुदर्रिसे पढ़ेंगे, गलत होगा। ये खरजा फेल, तो ये मुदर्रिसो फाइल। मुदर्रिस। खरजल मुदर्रिसो, मुदर्रिस निकला। मिनल फसले, कहाँ से निकला? क्लास से। अब क्लास मुदर्रिस से। जल है तो उसके बाद जेर आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। नहीं लगाएंगे तो गलत माना जाएगा। खरजल मुदर्रिसु मिनल फसले, उस्ताद निकला क्लास से। और ये वाव फालतू का नहीं है बेटा। वाव माने और। गहाबा, गहाबा माने होता है गया। गया। गहाबा गया, ये भी फेल है कि नहीं है? और ये कौन सा फेल है? फेले माजी। खराजा भी फेले माजी। वज़हबा माजी। इलल मुदीरे, और गया मुदीर तक। मुदीर तक। ज़हबत ताजिरो, तो एक काम ये कीजिएगा, कल आप लोग गर्दान याद करके आइएगा। याद तो करवाई है पहले, ना हो तो मैं फिर लिखवा दूंगा अगर किसी के पास नहीं होगी, ठीक है। लेकिन इसको याद कर लीजिएगा क्योंकि दर्स हमारा इसी पे बेस कर रहा है। ज़हबत ताजिरो, अब ये ताजिर फाइल होगा या नहीं होगा? जी फाइल है। हाँ, क्योंकि ज़हबा वर्ब है, फेल है, तो उसके बाद फाइल आ रहा है ना। ज़हबत ताजिरो, ताजिर गया। इलद दुकाने, कहाँ गया? दुकान तक। दुकान तक। खरजा हामिदुन, अब ये हामिद का एराब क्या होगा मौलाना? क्या होगा? फाइल होगा, मफूल होगा कि मफूल, अरे फाइल होगा, मफूल होगा कि मुब्तदा होगा, खबर होगा, क्या होगा? फाइल। फाइल किसके बाद आ रहा है? फेल के फेल के बाद। बाद। फेल के बाद फाइल है। खरजा हामिदुन, हामिद निकला। कहाँ से निकला? मिनल गुरफते, कमरे से निकला। कमरे से। वज़हबा, और गया। गया। इलल हम्मामे, बाथरूम तक। हमाम तक। सही है, हम्माम तक। मन खरजा, मन माने कौन? ये याद रखिएगा, शुरू में आता है तो वो मन, सही है ना। मिन नहीं पढ़ना है, मन। मन खरजा, कौन निकला?
من الفصل کلاس سے، کلاس سے، خرج من الفصل کلاس سے کون نکلا؟ تو کہا خرجت طالبو، طالب علم نکلا، نکلا، من المدرسۃ کہاں سے نکلا؟ مدرسے سے، اسکول سے، مدرسے سے، وذهب الى السوق اور گیا بازار۔ بازار سوق مانے تک، کیا ہوتا ہے عربی میں؟ بازار، مارکیٹ کو کیا بولتے بازار، ہیں؟ سوق۔ سوق، خدیجہ من الصین، اچھا خدیجہ پہ دیکھیے پیش آیا، تنوین کیوں نہیں دی بتائیں گے؟ درد گزر چکا ہے، مؤنث ہے، خالی مؤنث نہیں، ممنوع من الصرف ہے، غیر صرف منصرف ہے، ہے۔ خدیجہ من الصین، خدیجہ چین سے ہے، وخالد من الیابان، اور خالد جاپان سے۔ جاپان سے، اب یہاں پہ دیکھیے مولانا، ضع فی الفراغ، خالی جگہ میں رکھیے، فیما یلی، جو نیچے آ رہی ہیں، حرف جر، حرف جر مناسب۔ اب یہ من کے معنی ادھر سے دیکھیے مولانا، من کے معنی فرام، الا کے معنی ٹو، فی کے معنی ان، علا کے معنی آن، صحیح ہے نا؟ تو اس خالی جگہ کو ہمیں بھرنا ہے، جیسے الکتاب المکتب، کیا آئے گا یہاں؟ الکتاب علی المکتب، کتاب میز پر ہے۔ اب یہ بتائیے الطالب الفصل، تو کیا ہوگا؟ الطالب فی الفصل، فی معنی کیا ہوتا ہے مولانا؟ میں، طالب علم کہاں ہے؟ کلاس میں ہے۔ ذہب حامد، حامد گیا، ذہبہ کے ساتھ زیادہ تر دیکھنا الا آئے گا، الا، ذہب الی الجامعۃ، حامد گیا کہاں؟ یونیورسٹی، یہاں کیا لائیں گے؟ الا۔ خرج المدیر، خرج المدیر، مدیر نکلا، کہیں سے تو نکلے گا، اس سے کے لیے کیا لائیں گے؟ من۔ خرج المدرس من المدرسۃ، صحیح ہے، استاد نکلا مدرسے سے۔ اب یہاں دیکھیں، جب ایک جگہ سے جاتے ہیں اور دوسری جگہ جاتے ہیں تو جہاں سے جاتے ہیں اس کے لیے من، اور جہاں جاتے ہیں اس کے لیے الا لاتے ہیں۔ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات کے جو لے گئی اپنے بندے کو کہاں؟ مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک۔ سورہ بنی اسرائیل جہاں 15واں پارہ کیا ہوتا ہے؟ شروع ہوتا ہے، صحیح ہے؟ تو من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، مسجد حرام سے مسجد اقصی، مسجد اقصی یعنی بیت المقدس، مسجد الحرام یعنی خانہ کعبہ۔ تو ذہب محمد، جہاں سے ابتدا ہوتی ہے وہاں کے لیے من لائیں گے، جہاں ہماری انتہا ہوتی ہے وہاں کے لیے الا لائیں گے۔ ذہب محمد، محمد گیا، من الصین، کیا لائیں گے یہاں؟ من الصین، چین سے گیا، کہاں گیا؟ الی الیابان، کہاں گیا؟ جاپان گیا۔ اور یہ ماؤس سے جلدی جلدی میں لکھا تو ایسا ہو گیا ہے یہ، ٹھیک ہے؟ اب یہاں نیو ورڈز کے بعد ہمارا درس یہ میرے خیال سے فنش ہو رہا ہے جی۔ نیو ورڈز دیکھ لیجیے جو کچھ ہے ہمارے پاس۔ المدرسہ کیا ہے مولانا؟ اسکول، الفصل مانے کلاس، الحمام مانے باتھ روم، المرحاض کس کو کہتے ہیں؟ ٹوائلٹ، السوق مانے کچن، بازار، تم الٹے ہم ادھر سے چل دیے، کہہ رہے نا آنکھ کھول کے رکھا کرو۔ الجامعہ یونیورسٹی، الغرفہ کمرہ، المطبخ کچن، مطبخ مانے کیا ہوگا؟ کچن ہوگا، صحیح ہے۔ یابان مانے جاپان، الصین مانے الہند مانے انڈیا، الفلپین مانے فلپین، کنٹری کے نام ہے سارے ہی ہے۔
المدیرو پرنسپل، ذهب مانے گیا، خرجہ مانے نکلا۔ اب یہ دیکھیے مولانا فی، علی، من، الی، یہ سب کیا ہے؟ من حروف الجر، یہ سب کیا ہیں؟ حروف جر ہے۔ حروف جر۔ اور اس کے بعد کچھ پوائنٹس ہیں جو آپ کو میں نے بتایا، دیکھیے عربک اس کہاں گئے؟ دیکھیے a noun with the normal ending is said to be in the nominative case in Arabic it is called مرفوع۔ صحیح ہے، مرفوع کسے کہیں گے، کس کو کیا کہیں گے، وہ آپ کو سمجھا تو دیا ہے، باقی دیکھ لیجئے گا۔ اگر کوئی چیز نہ سمجھ میں آئے تو پوچھ لیجئے گا، ہم اس میں بھی آپ کو انگلش میں بھی بتا دیں گے۔ ویکیبلری میں دیکھ لیجئے مولانا، اینا مانے ویئر، کہاں، غرفہ مانے روم، الحمام یعنی باتھ روم، مطبخ کچن، فی مانے ان، علی مانے آن، السماء اسکائی آسمان، فصل کس کو کہتے ہیں؟ کلاس روم، مرحاض ٹوائلٹ۔ اور اس طرح سے ہم نے یہ چوتھا درس کیا کیا؟ مکمل کیا۔ کل انشاءاللہ ہم لوگ 5واں درس شروع کریں گے، والحمدللہ رب العالمین۔